माफी नहीं, खान साहब की तो पैरों की धूल अपने आप को नहीं समझते हैं, लेकिन माफी किसी गलती की माफी मांगी जाती है। कोई गलती मैंने नहीं की है, मेरे साथ ज्यादती की है सर, और जिन लोगों ने करवाई है मैं उनसे माफी का मुतालबा करता हूं कि वो माफी पार्टी के साथ ज्यादती की है, वर्कर के साथ ज्यादती की है। सर अली अमीन की कुर्बानी जो है आपने कहा गया कि अली अमीन गंडापुर तो आपकी कुछ बातों को डिनाई कर रहे हैं, वो इमरान रियाज की 6 अरब रुपए वाली उन बातों को 6 अरब रुपए का अली अमीन खान से तो ताल्लुक नहीं है, पंजाब हुकूमत के हवाले से मैंने बात की थी, उनको तो इल्म ही नहीं होगा। आप माइनिंग के ठेके के लिए माइनिंग ठेके उन्होंने तो तायद की है, आप उसको सुने। वो कहते हैं ना कि इमरान रियाज ने मेरे हवाले से जो विलाग किया था कैमरा सामने रख के, वो तो उसने मेरे मौक़िफ़ की तायद की है। सर अली अमीन की भी कुर्बानी मांग ली गई है पार्टी की जानिब से, जैसे आपका जो है वो एक कुर्बान कर दिया गया है, अली अमीन भी जाने वाले हैं। अली अमीन खान जो हैं पार्टी का फ़ख्र है, इस शख्स ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, आज भी उसकी सारी जायदाद जो हैं वो मुंजमद हैं। मैं इनका वकील रहा हूँ, मैंने इसकी जो बेतौकीरी हुई इदारों के हाथों और पुलिस के हाथों, जिस तरह मार पड़ी उसको, जिस तरह उसके बाल काटे गए, उस शख्स को मैंने देखा है। और आज मुझे इल्म है ना कि अगर पार्टी थोड़ी भी संभलेगी ना तो सबसे पहला वार इस पे करेगी। तो आप मरवत साहब, आपको क्या लगता है गंडापुर साहब अपनी मुद्दत पूरी करेंगे केपी में? यहाँ पीटीआई में मुद्दत किसी का पता नहीं चलता है, सिर्फ एक मुद्दत के हवाले से बात हो सकती है कि जब कोई उम्मीद से हो। सर आपको पार्टी से निकाल दिया, लेकिन आप अभी भी आपको पार्टी का हिस्सा समझते हैं, सर इसकी क्या वजह है? कौन समझते हैं? सर आपकी बात कर रहा हूँ कि आपको पार्टी से निकाल दिया, लेकिन आप अभी भी पार्टी का हिस्सा खुद को समझते हैं, इसकी क्या वजह है? देखिए, मुझे पार्टी से निकाला, मैं आपको पूरे पाकिस्तान को आज बता दूं जो मैं समझता हूँ मुझे क्यों निकाला। ये असल जंग है रवैयों की। मैं कसमन कहता हूँ कि सिर्फ रवैये हैं, गुलामी चाहते हैं, सरनगू होना चाहते हैं, खुशामद और चापलूसी चाहते हैं, जो मैं न कर सकता हूँ न करूँगा। और हक की बात करूँगा, पार्टी के मफाद में बात करूँगा। आप 1 साल से देखें ना, ये वाहिद पार्टी है जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है। 1.25 साल से हमारी कोई हिकमत अमली नहीं है, और जब भी प्लान ए का नाकाम हो जाता है तो इसके बाद वही प्लान बी कोई नहीं होता है, तो प्लान ए रीलोडेड हो जाता है। कोई बगैर हिकमत अमली के जो हैं, हम 1.25 साल से मुज़ाकरात शुरू कर दिए, मुज़ाकरात छोड़ दिए, मुज़ाकरात का बाइकाट कर दिया। एहतजाज हो रहा है, एहतजाज किस लिए हो रहा है? उन्होंने कहा संगजानी पे बैठ जाएं, डी चौक जाना है, वर्कर बर्बादी है। अब आगे से कोई इसका पूछेगा कि इसका एहतसाब होगा या नहीं। मेरे हवाले से बात करते हैं कि भाई मोहम्मद बिन सलमान के खिलाफ बयान दिया था कि जी ये तो बड़ा मैंने गुनाह कबीरा किया है, होश के नाखुन लो। और इतने भी आप लोगों को जो है इंसाफ नजर नहीं आ रहा है। यही बयान तो बुश हबीबी ने भी दिया था, मेरे बयान से आसमान गिर पड़ा। और अगर यही है तो ये गलती तो उधर भी हुई थी, और मैंने जो बयान दिया था इतना ही आसमान गिर पड़ा, और उस पर तो आपने दूसरी दफा निकाल दिया था, फिर वापस क्यों लिया था? खान साहब को कहा था, मैंने खान साहब को, अगर वर्कर की मर्जी से सूबाई सदूर आए, रीजनल सदूर आए, मरकजी काबीना आए, तो वो मेरिट पर होगी, वर्कर की आवाज़ बनेगी। ये क्या बात है? आप फलां हो गए, आप फलां हो गए, आप फलां हो गए, जाएं जी नोटिफाई कर दें। ये सियासत तो नहीं होती है। जमहूरी पार्टियों में पहले जमहूरियत अपने अंदर लाते हैं। ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है हमारी पार्टी के, आप में से कोई बता सकता है कि कभी तारीख में भी कभी हमारे पार्टी में इस तरह इलेक्शन हुए हैं जहाँ पे पैनल आए हो, कंपटीशन हो? करोड़ों लोगों ने वोट दिया है, करोड़ों लोगों ने वोट दिया है, लेकिन इंट्रा पार्टी इलेक्शन में कितने वोट पड़ते हैं? 1200। अकबर एस बाबर सही कहते हैं? फिर नहीं, अकबर एस बाबर, मैं आपको ये बता दूं ना, ये मुझे निकलवा रहे हैं। अभी तक तो अकबर एस बाबर को नहीं निकलवा चुके हैं, जो इनका जो है पीछे पड़ा हुआ है। और अकबर एस बाबर जो है इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे मेरा मौक़िफ़ ये है कि पार्टी में फेयर इलेक्शन होने चाहिए। वर्कर जो हैं उनको उनका लीडर जो है ये सूबाई सदर या मरकजी काबीना चुनने का इख्तियार दिया जाना चाहिए। मरवत साहब ये बताएं, आपने मेरिट और सिफारिश की बात की, तो अली अमीन गंडापुर साहब किसकी सिफारिश पे वज़ीर आला लगाएंगे? अली अमीन गंडापुर जो हैं वो अपने मेरिट के बलबूते पर आया। 6-7 एहतजाज किसने किए? ये जो अभी
نہیں میرٹ پہ ہے تو خان صاحب کو پھر پسند کیوں نہیں ہے ان کی کارکردگی؟ بعد میں کچھ لوگوں کو ناپسند ہو گیا. اجتر خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جو ہے وہ آدھی سے زیادہ کمپرومائزڈ ہے، تو ہیں ایسے لیڈر کمپرومائزڈ پی ٹی آئی میں؟ یار میں ایسے الزامات کی تائید نہیں کرتا ہوں، کیونکہ جہاں تک چند لوگوں کے بارے میں تو سوال ہو سکتا ہے، لیکن آدھے سے زیادہ لیڈرشپ ایسی بات نہیں ہے. بزدل ہے، نکمے ہیں، کامچور ہیں، ناآہل ہے، لیکن کمپرومائز کے بارے میں نہیں. چند ایک ہے یہ بتا دیں کہ آپ نے جیسے کہا کہ جو سلمان اکرم راجہ ہیں یا کوئی اور ہے جا کے شکایتیں لگاتے ہیں، تو خان صاحب اتنے کان کے کچے ہیں کہ وہ بات ایک طرف سے سن کے فیصلے کر دیتے ہیں. لیکن آپ لوگ خود فیصلہ کریں، میرے ساتھ کیوں یہ کر رہی ہیں؟ یہ تیسری دفعہ ہیں. خام خام یار، اپنے قبیلے کو میں کیا منہ دکھانے کے قابل چھوڑا ہے؟ یعنی خیبر پختونخوا کے لوگوں کو میں کیا وضاحتیں دیتا پھروں گا؟ کیوں یہ میرے ساتھ انہوں نے کیا؟ حد ہوتی ہے ایک چیز کی. اب اتنا بھی میں کوئی اندھا معتقد نہیں ہوں کہ جناب مجھ پہ گند پھینکے اور میں کہوں جی بسم اللہ بسم اللہ. یہ آج یہ مروت صاحب بتا دیں کہ ایک فائدہ ہوا ہے کہ وہ ہر طرف ڈسکس ہو رہا ہے، وہ بھی ہیرو گیری نہیں. کیا حال ہے؟ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں بیسیکلی جو انقلاب کی وہ باتیں کر رہے ہیں اور مزاحمتی سیاست کی، تو اللہ نے ان کو موقع دیا ہے. عید کے بعد انشاءاللہ آپ سب دعا گو ہوں ان کے لیے. مجھے گمان ہو رہا ہے کہ پاکستان میں ایک تاریخی انقلاب کا پیش خیمہ یہی شخص ثابت ہوگا. مروت صاحب آج یہ سچ بتا دیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹر پارٹی الیکشن پر آپ نے سوال اٹھایا، پھر انتخابات آپ نے بلہ کے نہیں صحیح کروائے تھے نا. قاضی فائز عیسیٰ نے تو 3-0 سے فیصلہ سنایا ہے جب بلہ لیا گیا تھا آپ سے. آپ جا کے افغانستان میں کروا لیتے الیکشن، ویسے ہی بلوچستان میں کروا دیتے، بارڈر ہی پار کرنا تھا پی ٹی آئی نے. وہ قاضی فائز عیسیٰ کا فیصلہ جو ہے وہ اس پہ نہیں تھا کہ انٹر پارٹی الیکشن درست ہوئے یا غلط ہوئے. اصل میں یہ بنیادی حق ہے ووٹر کا کہ وہ اپنے پسند کے امیدوار کو یا پارٹی کو ووٹ دے. کروڑوں پاکستانیوں کو اس نے سنا تھا، بدنیتی پر مبنی تھا. دیکھیں انٹر پارٹی الیکشن کون سی پارٹی میں آپ دیکھیں نا، نون ہے، این پی ہے، پیپل پارٹی ہے، یہ دہائیوں سے آپ لوگ وہی چہرے دیکھ رہے ہیں. تو صرف یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یارڈ اسٹک کتنے سخت ہو. سر پھر تو جب نواز شریف کے ساتھ ہوا، پارٹی کی تا حیات صدر نہیں رہ سکتے، انتخابات کروانے سے پاکستان تحریک انصاف کو پتہ تھا مقتدرہ خلاف ہے، تو اس میں کون سی اتنی بعید تھی؟ ایک آپ کو ہی کینڈیڈیٹ کھڑا کر دیتے، سلمان اکرم راجہ کو کر دیتے، بیرسٹر گور کے مقابلے میں الیکشن ہو جاتا. ہم بھی ریکارڈ کر لیں گے تمہارا. میں آپ کو عرض کروں بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں. ابھی موقع نہیں ہے کہ میں ہر ایک غلطی کی نشاندہی کروں، لیکن وقت آنے پہ ہماری کوشش یہ ہوگی کہ پارٹی میں جمہوریت ہو، اصلاح ہو، پارٹی میں یگانگت ہو، اتحاد ہو. یہ نہیں چلے گا فلاں کو پسند نہیں ہوں تو پارٹی میں نہیں رہے گا. اچھا سر، اب آپ نے ویلاگ کرنے کا ارادہ ظاہر کیا ہے، تو کس ٹاپک پہ ویلاگ کریں گے؟ سیاست پہ کریں گے یا فی الحال نہیں، مؤخر نہیں کیے، ویلاگ میں کروں گا. میں سب سے پہلے ایک کنونشن کی رودات سناؤں گا، ساتھ میں ہر ویلاگ میں ایک کہانی سناؤں گا ایک لیڈر کی جو عوام کی دلچسپی کا باعث بنے گی، اور ساتھ میں ایک کہانی اپنی ناکامی کی بھی بتاؤں گا کہ پارٹی کہاں پہ ناکام ہوئی، اور انشاءاللہ اس سے تربیت ہوگی، آگہی ہوگی، اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو پتہ چلے گا کہ پارٹی جو ہیں گزشتہ 2 سالوں میں کن کن محاذوں پہ کیوں ناکام ہوئی. مروت صاحب یہ بتائیں خان صاحب کو کب تک رہا ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیا کہا؟ خان صاحب کو کب تک رہا ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ سوال تو آپ ان سے پوچھو نا جنہوں نے خان کی رہائی کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے. نہیں، آپ نے بھی تو کوششیں کی ہیں. مجھے تو خان کی رہائی کے لیے کوئی کوشش نہیں کرنے دی گئی. 11 اپریل 2024 کے بعد آپ کو علم ہے مجھے سائیڈ لائن کیا گیا ہے، اور 11 اپریل تک جو میں نے احتجاج کیے اس کے بعد مجھے کوئی ذمہ داری نہیں دی گئی. اس کے پیچھے محرک یہ ہے کہ خان کی جو نظر بندی ہے اس کو طوالت دیا جائے. مروت ٹویٹ کرتے ہیں کہ ملتان کی روڈ بڑی اچھی بن گئی ہے، تو پی ٹی آئی اتنی نفرت کرتی ہے. بھائی ایک ہاتھ کرو نا یار، دونوں ہاتھ آپ نے کیوں آگے فیٹ کا انٹرچینج اچھا بن گیا یا سرینا کا بن گیا، تو اتنی نفرت ہے سر، اپریشیٹ بھی نہیں کرتے کسی کو. سر بات یہ ہے کہ جو سیاسی رویے ہم نے اپنائی ہوئے ہیں، جب مریم نواز کے ہوٹل پہ دروازہ توڑوایا جاتا ہے، جب میاں نواز شریف صاحب کی مرحومہ جو بیوی تھی
ان کے جنازے پہ آپ اتنے سنگ دل ہو جاتے ہیں کہ آپ جو ہے ملاقات کی رسائی نہیں دیتے ہیں. جب